منکرہ کی جانے عظمت حسین دی تو منکرہ کی جانے عظمت حسین دی سردار انبیاء ہے او نانا حسین دا کوئی بہت بڑے فنکار نہیں سرکار میں ڈیوٹی واسطے آئے ہیں اور ماشاءاللہ بہت بڑے بڑے جناب نام ڈیوٹی دے کے گئے ہیں اور ساڑھے علاقے میں ماشاءاللہ نام اور فنکار استاد غلام شبیر حیدری بولے بولے سجلال کلندر مست یاری ہے ساڑھے بزرگ جناب بابا جی فیرون صاحب چاچو انمر صاحب اور جناب محترم استاد اللہ ریتہ صاحب بسم اللہ مولا حسین بادشاہ کا قصیدہ تھوڑے پیش کر رہے ہیں بسم اللہ جی بول شکریہ I'm not afraid to die.
شکریہ